بالکل رائٹ. کیڑو کلر اسکن کلر جی سر اسکن کمپنی ہے. اچھا سلک پرنٹ سڈو ہے جی. صحیح رائٹ. واہ یہ سانجو خالی ہے انہیں رکھی اصا پریس کرا سی. واہ بالکل حکم کیا ٹیکنکس سائیں دسنا لا جو جو کانے تھاندو انہی کے بہت ضرورت تے کجو سی خبر ہے یوٹیوب جو فائدہ.